بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل فریحہ فیشن. تو ویورس کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میرے چینل کو انجوائے کر رہی ہوں گے. ویورس, اگر آپ لوگوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میں جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے اور آپ میرے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے لیے بہترین ڈریس کا انتخاب کر سکیں. تو بات کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی. آج میں لے کر آئی ہوں مینس کے لیے بہت ہی خوبصورت سے جوبا ڈریسز کے آئیڈیاز. ویورس, یہ عرب ڈریس ہے جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہی ہوں گے. سعودی عرب کا یہ ڈریس ہے اور وہاں یہ ڈریس پہنا جاتا ہے, جوبا اسے کہا جاتا ہے. تو میں آپ لوگوں کے لیے آج ڈفرنٹ ڈیزائنر جوبا کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. بہت ہی خوبصورت نیو اور لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں, سٹائلش جوبا مینس کے آئیڈیاز ہیں. ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا آپ لوگ, تو آپ کو انشاءاللہ یہ تمام کے تمام آئیڈیاز کلیکشن جو میں آپ لوگوں کے لیے آج لے کر آئی ہوں آپ کو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے, زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ باقی تمام لوگ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں. اور اس کے علاوہ ویڈیو کو فرینڈس کے ساتھ, کزنس کے ساتھ, ریلیٹیوس کے ساتھ, واٹس ایپ گروپ میں, فیس بک گروپ میں, انسٹاگرام پر, ٹویٹر پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ سب ہمارے چینل سے فائدہ اٹھائیں. اور مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو یہ آئیڈیاز کیسے لگے ہیں. یہ بس بہت ہی پیارے ان میں ڈیزائنر جوبا کی آئیڈیاز ملیں گی آپ کو, بہت ہی خوبصورت سے ہیں اور امید ہے آپ کو ضرور پسند آئیں گے. آپ یہ ڈیلی ویئر میں, کیجول ویئر میں بھی پہن سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے کہیں پارٹی میں جانا ہو, کسی فنکشن میں جانا ہو تو آپ لوگ یہ پہن کر جا سکتے ہیں, کیونکہ اس میں آپ کو, اس ویڈیو میں آپ کو ڈفرینٹ ڈیزائنس کے جوبا کے آئیڈیاز ملیں گے. سمپل بھی ہیں اور کچھ یونیک سے ڈیسنٹ سے ڈیزائن بھی ہیں جو آپ لوگ ایونٹ پر, کسی پارٹی پر, فنکشن پر پہن کر جا سکیں. تو ویڈیو کو پورا دیکھیں, آپ کو ان میں سے بہت سے ڈیزائنس پسند آئیں گے اور اینڈ تک اس میں بہت ہی پیارے ڈیزائنس دی گئے ہیں, بہت ہی پیارے کلیکشنس دی گئی ہیں. امید ہے آپ کو ضرور اچھی لگے گی. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ مزید اس طرح کے آئیڈیاز دیکھنا چاہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا کامنٹ باکس میں, مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا. ویورس, فریحہ فیشن چینل لے کر آتا ہے آپ لوگ کا فیوریٹ کنٹینٹ جو بہت زیادہ یونیک ہو, ٹرینڈ پر ہو, بہت زیادہ ان ہو. وہ تمام آئیڈیاز کلیکشن فریحہ فیشن چینل آپ لوگوں کے لیے ڈیلی بیسس پر لے کر آتا ہے اور اس طرح کا کنٹینٹ, اس طرح کا مواد آپ کو کسی اور چینل پر دیکھنے کو نہیں ملے گا. کیونکہ ویورس, میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو اچھے سے اچھے آئیڈیاز اور خوبصورت سے خوبصورت ٹرینڈی ان لیٹسٹ آئیڈیاز آپ کے لیے لے کر آؤں ڈیلی بیسس پر, جو آپ کو اچھے بھی لگیں. تو میری ہی کوشش ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ میں اچھے سے اچھے آئیڈیاز لے کر آؤں آپ لوگوں کے لیے. امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. باقی آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کامنٹ باکس میں, ویڈیو کو شیئر کرنا ہے, لائک کرنا ہے زیادہ سے زیادہ. اور ملتی ہوں نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دعا بھی یاد رکھیے, خوش رہیں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.